चीजों को तोड़ करके वहां पे मंदिर बनाया जाएगा। बंगाल में भी इंतजार मत करो, अभी तो 70 MLA को लेकर के दूसरे लोग अभी अपोजिशन में है। कल आने वाले दिनों में अल्लाह करे कि ऐसा ना हो, लेकिन अगर ऐसा हो गया, अगर वो कब्जा कर लिए तो तुम्हारे आधार कार्ड को चैलेंज करेंगे, तुम्हारे आइडेंटिटी कार्ड को चैलेंज करेंगे, तुम्हारे पासपोर्ट को चैलेंज करेंगे, तुम्हारे राशन कार्ड को चैलेंज करेंगे और तुम्हें CAA और NRC का नाम दे करके मगरबी बंगाल से भगाने की कोशिश करेंगे। उस वक्त कहां जाओगे? इसलिए कुरान में अल्लाह ने फरमाया था, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम। ऐ मुसलमानों, जो मुसीबत तुमको पहुंची है वो तुम्हारे हाथों की कमाई है। तुम आपस में भेदभाव रखते हो, मिल्लत नहीं रखते हो, प्यार नहीं रखते हो, एक दूसरे की मदद नहीं करते हो, तो ये मुसीबत आ गई है। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, दिल को समझा लो। जिसका दिल समझ जाएगा, अल्लाह ताला के इनाम के नीचे वो रहेगा। नबी ने आज से 1400 साल पहले किसी से नहीं कहा था कि सजदा करो, किसी से नहीं कहा था कि नमाज पढ़ो, किसी से नहीं कहा था कि रुकू करो, बल्कि नबी ने सबसे पहले दिलों को कब्जा किया था। जिसका दिल रसूल की तरफ चला गया था, वो नमाजी भी बन गया था, रोजादार भी बन गया था, हाजी भी बन गया था, काजी भी बन गया था। इसलिए दिल को भूले शाम की तरह छोड़ मत दो, इस दिल को अपने काबू में करके पीर के हवाले कर दो। पीर अगर अल्लाह वाला है, वो खुदा की बारगाह में दिल को पेश कर सकता है। तो मैं आपके सामने कह रहा था, हजरात, दिल बहुत बड़ी चीज है। दिल, अरे दिल, प्यार से बोलो, दिल बहुत बड़ी चीज है। ये बैठे हारी साहब, आपके बेटे हैं, आपका पोता भी, खाली 2 बेटे। उनकी उम्र तो बड़ी हो गई होगी, शादी हो गई। जब वो छोटे बच्चे थे, उनको गोद में लेके आप खेलते थे ना? अरे बोलिए, बच्चे को एक बाप जब गोद में लेता है तो दिल चाहता है कि गोदी में रखे रहें, छोड़े नहीं। अरे ऐसा है कि नहीं? कभी होंठ को चूमता है बाप, कभी आंख को चूमता है, कभी गाल को चूमता है, कभी पेशानी को चूमता है। छोटा बच्चा, दिल बच्चे की तरफ माइल है। खाना अच्छा नहीं लगता, रोटी अच्छी नहीं लगती, सब्जी अच्छी नहीं लगती, बस बच्चे को हम सीने से चिंचा के रखते। ये कैफियत थी ना, तो दिल बच्चे की तरफ माइल हुआ तो सब भूल गए, बच्चा सामने आ गया। मगर वही बच्चा जब बड़ा हुआ है और वही बाप जब बूढ़ा हुआ है, तो वो बड़ा बेटा, मैं आपके बेटे के बारे में नहीं बोल रहा, अब घबराएंगे नहीं, मैं मिसाल दिया था। वो बेटा अपने बूढ़े बाप की तरफ नजर उठाना भी गवारा नहीं करता। रोज काम में जाता है, काम से आता है, निकलता है तो बीवी का मुंह देख के, दाखिल होता है तो बीवी का मुंह देख के। बूढ़े बाप अपने कमरे में चीख रहे होते हैं, मगर बूढ़े बाप की तरफ दिल माइल नहीं होता, बूढ़ी माँ की तरफ दिल माइल नहीं होता। उस दिल का है, लाओ उस दिल को रखो जमीन पे निकाल के और उस पे हथौड़े मारो और कहो नादान, कुरान भूल गया। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबारा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ वला तनहरहुमा व कुल लहुमा कौलन करीमा। कहो सुभान अल्लाह, सुन के कहो सुभान अल्लाह। ये कुरान मैंने पढ़ा है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, जब माँ बाप दोनों के दोनों या दोनों में से एक बूढ़े हो जाए, बुढ़ापे को पहुंच जाए, तो तुम उनके साथ उफ तक मत कहो, उनको मत झिड़को और उनसे जब बात करो तो बड़े नर्म लहजे में प्यार से बात करो। बचन के बोलो। हजरात, ये रुमाल कीमती है, ये रुमाल कीमती है, इसकी अहमियत का अंदाजा नहीं होगा। इसलिए कि मेरे पास बड़ा रुमाल है, इसको उठा के मुंह पोंछ लेता हूँ, लेकिन ये बड़ा रुमाल न है। और जब इस रुमाल को मैं तलाश कर मुंह पोंछूंगा और ये रुमाल अगर नहीं होगा तो उसकी अहमियत का अंदाजा होगा कि नहीं होगा? अरे बोलो ना जी, अहमियत का अंदाजा होगा ना? बोलो ना, होगा ना? आज मुझसे पहले आपने तकरीर में सुना कि
کہ ماں باپ جب تک زندہ ہے ایک نظر ڈالو تو حج کا ثواب، تو جب زندہ ہے ان کو دیکھنے کے لیے دل مائل نہیں ہوتا، وہی ماں باپ جب انتقال کر جائیں گے تو تم حج کا ثواب لینے کی کوشش کرو گے، مگر ماں موجود نہیں ہے کہ حج کا ثواب ملے، بابا موجود نہیں ہے کہ حج کا ثواب ملے، تو ملے گا کہاں سے؟ تب تم کو ان کی اہمیت کا اندازہ ہوگا۔ آؤ ملک قطر چلو، ملک قطر میں کیا ہوا تھا؟ ایک باپ اپنے بیٹے کے خلاف مقدمہ دائر کیا تھا۔ وہ باپ کون تھا؟ وہ باپ کوئی غریب باپ نہیں تھا، وہ باپ امیر باپ تھا، کروڑوں روپے کا مالک تھا، لیکن اس نے مقدمہ دائر کیا اور مقدمے میں لکھوایا کہ میں اپنے بیٹے سے ہر ماہ خوراکی چاہتا ہوں، وہ خوراکی کوئی 1000 2000 نہیں، اگر میرا بیٹا 100 روپے دینا چاہتا تو 100 روپے دے، میرا بیٹا 50 روپے دینا چاہتا تو 50 روپے دے، میرا بیٹا 20 روپے دینا چاہتا تو 20 روپے دے، میرا بیٹا 10 روپے دینا چاہتا تو 10 روپے دے، کوئی بات نہیں ہے، مجھے کمی کسی چیز کی نہیں، لیکن اپنے بیٹے سے خوراکی چاہتا ہوں، لیکن ایک شرط ہے کہ وہ پیسہ اپنی بیوی کے ہاتھ سے مجھ کو نہ دے، اپنے بیٹے کے ذریعے نہ بھیجے، اپنی بیٹی کے ذریعے نہ بھیجے، بلکہ مجھ کو ہر مہینے اپنے ہاتھ سے 20 روپے دے، اپنے ہاتھ سے 10 روپے دے، اپنے ہاتھ سے 5 روپے دے۔ اللہ اللہ، جب مقدمہ دائر ہو گیا، قاضی بیٹھ گیا، بیٹھنے کے بعد لڑکے کو بلایا گیا، تیرے باپ نے یہ مقدمہ تیرے خلاف عائد کیا ہے، بول آخر تو اپنے باپ کو دے گا یا نہیں دے گا؟ بیٹے نے کہا تھا کہ قاضی سنو، میرے باپ کو تو پیسے کی کمی نہیں ہے، پھر میرا بابا مجھ سے پیسہ کیوں طلب کرتا ہے؟ میرے باپ کے پاس تو کروڑوں روپے کی جائیداد ہے، میرا باپ تو کروڑوں روپے کا مالک ہے، پھر مجھ سے پیسہ کیوں طلب کر رہا ہے؟ تو قاضی نے پوچھا تھا اس کے باپ سے، ارے تیرے پاس کمی کچھ نہیں ہے مگر بیٹے سے کیوں مانگ رہا ہے؟ اور وہ بھی اس شرط کے ساتھ کہ دوسرے کے ہاتھ سے نہ بھیجے، اپنے ہاتھ سے دے۔ تو اے خاص طور میں آنے والے مسلمانوں، اپنے کلیجے کو پکڑ لو، اس کے باپ کا جواب سنو، ماں بہنوں سنو، اس کے باپ نے جو جواب دیا تھا، جواب یہی تھا کہ قاضی صاحب مجھے روپے پیسے کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس اللہ کے دیے سے سب کچھ ہے، مگر میں اس لیے اپنے بیٹے کے بارے میں شرط لگایا ہوں کہ ہر مہینے مجھ کو اپنے ہاتھ سے 10 روپے ہو یا 20 روپے ہو، اس لیے میں شرط لگایا ہوں کہ مجھ کو دے، اس لیے کہ میرا بیٹا اپنے کام میں اتنا مصروف ہے، اتنا ویست ہے کہ بیوی کے لیے ٹائم ہے، بچوں کے لیے ٹائم ہے، اپنے گھر آنے جانے کے لیے ٹائم ہے، لیکن 4 مہینے ہو جاتے ہیں میں اپنی آنکھ سے اپنے بیٹے کو دیکھ نہیں پاتا ہوں، اپنی آنکھ سے بیٹے کو دیکھ نہیں پاتا ہوں، میں بوڑھا ضرور ہو گیا لیکن بیٹے کا پیار میرے دل میں ہے، اس لیے میں نے کہا ہر مہینے میرا بیٹا خوراکی دے اور اپنے ہاتھ سے دے، تاکہ اسی بہانے کم سے کم مہینے میں ایک مرتبہ اپنے بیٹے کو دیکھ تو لوں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بولو اس بوڑھے باپ کے دل میں کتنی تکلیف تھی؟ بولو نا بھائی، اس بوڑھے باپ کے دل میں کتنی تکلیف تھی؟ صرف اس لیے کہ یہ دل تڑپتا تو تھا لیکن سسرال والوں کے لیے تڑپتا تھا، یہ دل تڑپتا تو تھا سالے کے لیے تڑپتا تھا، یہ دل تڑپتا تو تھا سالی کے لیے تڑپتا تھا، یہ دل تڑپتا تو تھا بیوی کے لیے تڑپتا تھا، یہ دل تڑپتا تھا بچوں کے لیے تڑپتا تھا، مگر اس دل میں ماں باپ کے لیے تڑپ رہی تھی، اس دل میں اپنے پیدا کرنے والے کے لیے تڑپ رہی تھی۔ اس لیے مسلمانوں، حضور سرکار مسعود ملت میں اسی علاقے میں آ کر کے اپنے باپ کے پیغام کو عام کیا اور کہا کہ میرے ابا مسعود ملت نے جاتے جاتے اس پورے علاقے کو میرے ہاتھ میں دے کر کے کہا کہ بیٹا مسعود میں اس پورے علاقے کو تمہارے ہاتھ میں دیتا ہوں، کوئی بوڑھا رونے نہ پاوے، کوئی جوان رونے نہ پاوے، کوئی عورت رونے نہ پاوے، اس لیے پیغام نشر کرتا ہوں کہ جوانوں اپنے باپ کی اہمیت کو سمجھو، جوانوں اپنی ماں کی اہمیت کو سمجھو، جوانوں اپنی بہن کی اہمیت کو سمجھو، جوانوں اپنی بیٹی کی اہمیت کو سمجھو، جوانوں اپنی بیوی کی اہمیت کو سمجھو، سب کا حق اسلام نے رکھ دیا ہے، جس کا جو حق ہے اس کو وہ حق دے دو، خدا اسی میں راضی ہوگا، اسی میں تمہاری بھلائی ہوگی۔ آج ہمارا معاشرہ پیار کرتا ہے تو بیوی سے،
اور بہت زیادہ تقریر وغیرہ سننے کی وجہ سے ماں سے بھی پیار ہے کم ہے. اب بیٹی سے تو بہت پیار ہے. ابھی چھوٹی